पार्लियामेंटेरियन ने पार्लियामेंट से लेके इलेक्शन कमीशन तक वक्त किया है, एहतजाज और प्रोटेस्ट किया है। खान साहब के रिहाई के लिए, बुशरा बीबी के रिहाई के लिए, और हमारी बहनें जो एक बेल मिलने के बाद दूसरी केस में नाहक अरेस्ट किया जाता है, उनके इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की जा रही है, उसके खिलाफ हमने आज एहतजाज किया है। आज के एहतजाज में हमारे साथ हमारे फॉर्म 45 के असल उम्मीदवारान और असल एमएनए ने भी आज शिरकत की है। ये हमारा एहतजाज उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक खान साहब की रिहाई नहीं होती। इंशाअल्लाह पार्लियामान के सामने आप ये छिंद पार्लियामेंटेरियंस को जब देखते हैं तो ये हमारे 90 पार्लियामेंटेरियन और हकीकतन फॉर्म 45 के साथ 180 पार्लियामेंटेरियन की वाक है। लेकिन ये 180 की सिर्फ नहीं है, इस 180 के पीछे आपको ये बताऊं कि 12 करोड़ 80 लाख रजिस्टर्ड वोट है। इस इलेक्शन में 6 करोड़ लोगों ने वोट दिया है। 3 करोड़ वोट 175 पॉलिटिकल पार्टीज को पड़ी हैं और 3 करोड़ वोट इन 180 एमएनए को वोट पड़े हैं। ये खान साहब का वोट है। सब जो आज पार्लियामान से लेके सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन तक 3 करोड़ पाकिस्तानी अवाम ने एहतजाज किया है और उनका यही आवाज है कि खान साहब के साथ ज्यादती हो रही है, इनको फिलफोर रिहा किया जाए। साथ ही साथ अवाम की हकूक के तहफ़्फ़ुज़ करते हुए हमने फौजी ऑपरेशन जिसका लफ्ज़ आया था, हमने उसको मुखालिफत की और हमने कहा पहले से कि कोई भी फैसला हो उसके पैरामीटर ईवान में तय हो, उस मसले को ईवान में लाया जाए, उस मसले पे क़ियादत ईवान में आके इन कैमरा ब्रीफिंग दे दे, फिर उसके बाद फैसला होगा। हुकूमत उस पे भी कचहचाहट की शिकार है, क्लैरिटी दे रही है, ये बेकअप कर रही है, लेकिन ये मुल्क इस्तेहकाम के लिए ऑपरेशन का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। इस्तेहकाम के लिए रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, इस्तेहकाम के लिए इस पार्लियामान में उन लोगों का होना चाहिए जो असल में इसमें बैठने के हकदार है। इंशाअल्लाह ताला ये आवाज़ हम हमेशा उठाते रहेंगे इंशाअल्लाह। ख़वातीन और हज़रात, बहुत शुक्रिया। मेरे पार्टी की चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान साहब ने मुफस्सल यहाँ पे आपको प्रेस ब्रीफिंग दे दी है। मैं बहुत मुख्तसरन बात करूँगा एज लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन। मेरे साथ मेरे दाएं और बाएं हमारे असली फॉर्म 45 के सूबाई और कौमी असम्बली के उम्मीदवारान, मैं नहीं कहूँगा मेंबर सूबाई और कौमी असम्बली इस वक्त मौजूद हैं, जिन्होंने हज़ारों वोटों की लीड से ये पार्लियामेंट में आए हैं। और अभी मेरे साथ रेहाना डायर साहिबा हमारी आइकॉन है इस मूवमेंट की, उन्होंने भी ज्वाइन किया है। सिमाबिया बीबी यहाँ पे मौजूद है, ये हमारी पिंडी से हमारी मेंबर है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं यहाँ पे एक वाज़े तौर पे बात कहना चाहता हूँ कि ये मेंबर्स हमारे कौमी और सूबाई असम्बली में होते तो आज हुकूमतें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होती और आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ही वज़ीर आज़म होते। यहाँ पे मैं ये भी कहता चलूँ कि रूल ऑफ लॉ जिस मुल्क में नहीं होता वहाँ पे सरमायाकारी नहीं आती। और मैं फिर जो बात रिपीट करूँगा जो मैंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे की है कि चाइना जैसा हमारा दोस्त मुल्क आया और उसने यहाँ पे सारों को ये तंबी की कि पाकिस्तान में, ये ज़रा नीचे कर दीजिए, थैंक यू। पाकिस्तान में इस वक्त सिक्योरिटी की सूरत हाल की वजह से CPEC मंसूबे जो है वो खतरे में है। नंबर 1 जो हमने डिमांड की, सबसे पहले तहकीकात की जाए कि ये चीज़ क्यों हुई, उसका मैं खुद जवाब देता हूँ। उसकी वजह ख़वातीन और हज़रात ये हुई है कि इंटेलिजेंस एजेंसीज पिछले 2 साल से बदकिस्मती के साथ इन हम लोगों के पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन, वर्कर्स, एक्टिविस्ट और पोलिंग एजेंट्स तक उनके घरों में जाके पुलिस गर्दी पुलिस के जरिए होती रही है।
اس کی تحقیقات ہونی چاہیے اور جو لوگ اس کے ذمہ داران ہیں ان کے خلاف فارمیشن کمانڈرز کانفرنس، کور کمانڈرز کانفرنس ہونی چاہیے اور تحقیقات مفصل ہونی چاہیے، واضح ہونی چاہیے اور ایکشن لینا چاہیے کہ یہ انٹیلیجنس لیپس کیوں ہوا۔ نمبر 2 اہم چیز آپ یہ دیکھیں کہ میکسیکو وہاں پہ ڈرگ وار لگی ہوئی ہے، وہاں پہ 1.5 لاکھ سے زیادہ لوگ مر گئے ہیں، وہاں پہ گواڈالہارا میں وہاں پہ سنولا کارٹل لگا ہوا ہے ڈرگ ٹریڈ میں، اور وہاں پہ انویسٹمنٹ ہو رہی ہے کیونکہ ان کی عدالتوں کے اوپر ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کا دباؤ نہیں ہے کہ آپ ورڈکٹ یا اپنے فیصلے اوپر نیچے کریں۔ یہ وہ وجوہات ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب بار کہتے رہے کہ جس ملک میں رول آف لا نہیں ہوگا وہ ترقی نہیں کر سکتا۔ بنیاد پہ جائیں، بنیاد آپ کی آئین اور قانون کی بالادستی ہے۔ جہاں تک آپریشن کا تعلق ہے، آپریشن ہم لوگ پاکستان کی سرزمین پہ ہم نے خود بحیثیت خود اپنے خاندان کے ہم نے دہشت گردی کے جو ہم لوگ وکٹمز رہے ہیں، ہم نے اپنی میتیں قبر میں وہاں پہ بری کی ہیں، ان کو تدفین کی ہے۔ سارے جو ہمارے کے پی کے لوگ ہیں ہم لوگ دہشت گردی کے ستائے ہوئے، ہم نے اس کی بہت بڑی کاسٹ دی ہے۔ 1 لاکھ لوگ ہمارے شہید ہوئے ہیں پاکستان کے۔ ہم لوگ نہیں چاہتے جس طرح کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب بارہا کہتے رہے کہ پاکستان کی سرزمین پہ ملٹری آپریشن کرنا اپنے لوگوں کے اوپر وہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہ جو بھی چیز حکومت اس وقت کر رہی ہے، کابینہ کو تو وہاں پہ آپ دیکھیں صرف ایک انہوں نے کہا ایپیکس کمیٹی کا فیصلہ، وہاں پہ کوئی بریفنگ نہیں دی ہوگی کہ پارلیمنٹ میں لائیں ان کیمرہ بریفنگ دے کہ یہ کرنا کیا چاہتے ہیں۔ اور میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں کسی قسم کا آپریشن ہم لوگ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں۔ ریحانہ ڈار صاحبہ اوور ٹو یو۔ آپ ادھر آ جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پورا پاکستان جانتا ہے بیٹا، میرے حلقے میں الیکشن میں خواجہ آصف اور میرے پاس پورے پاکستان کی نظریں تھیں اور باہر کے تمام جو جتنے کنٹروورسی پاکستانی ہیں ان کی نظریں تھیں۔ شہر سیالکوٹ میں نے خواجہ آصف کو بری طرح شکست دی ہے، بری طرح۔ پورا سیالکوٹ کا پینل جیتا ہوا ہے بھاری اکثریت سے۔ خواجہ آصف کو میرے تھرو آپ کو پیغام ہے کہ شہر سیالکوٹ کے غیرت مند لوگوں نے N71 ریحانہ ڈار کو MNA کیا اور آپ 47 فارم لے کے ادھر قرآن کا حرف اٹھا کے بیٹھ گئے ہیں۔ لائیں وہ 45 فارم جو اصل میرے پاس موجود ہے۔ میں خواجہ آصف کو پیغام دینا چاہتی ہوں، لائیں آپ بھی اپنے 45 فارم۔ ساری دنیا جانتی ہے اصلی اور نقلی 45 فارم میں فرق تو ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی میں عمران خان کے ساتھ ڈٹی رہوں گی۔ میں اپنے خون کا آخری قطرہ تک بہانے کے لیے تیار ہوں۔ میرا پیغام ہے ڈرائی مت، ہمیں نام ڈرنے والوں سے خوف کے بوتھ توڑ دیے ہیں، لا الہ الا اللہ کے ساتھ کھڑے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ 8 فروری کو پوری قوم نے عمران خان کو ووٹ دیا، عمران خان کے سپاہیوں کو ووٹ دیا اور الحمدللہ 2/3 میجارٹی کے ذریعے نیشنل اسمبلی میں بھی، صوبائی اسمبلیوں میں بھی، سندھ میں بھی، کے پی میں بھی، بلوچستان میں ہم جیتے۔ لیکن فارم 47 کے ذریعے ہمیں ہرا دیا گیا۔ یہ ہمیں نہیں ہرایا گیا، پوری قوم کو کیڑے مکوڑے سمجھا گیا۔ آج ہم سب لوگ فارم 45 والے 170 کے قریب MNAs MPAs سب ہم لوگ آج نیشنل اسمبلی آئے ہیں اور اس بات کا اعادہ کر رہے ہیں جب تک یہ عمران خان کا مینڈیٹ، قوم کا مینڈیٹ واپس نہیں ملے گا، ہم خون کے آخری قطرے تک اس کی جدوجہد کریں گے انشاءاللہ۔ ہم اپنے مخالفین کو چیلنج دیتے ہیں، جو یہاں پر 70 لوگ MNA بیٹھے ہیں جو جعلی MNA ہیں۔ میں اجاز الحق کی والد کی قبر پہ گیا تھا، وہ یہاں اسی آپ کے میڈیا کے سامنے آ کے قرآن پاک پہ حلف دے دیں ہم اپنی پٹیشن واپس لے لیں گے، یا ہم سب لوگ قرآن پاک پہ حلف دے چکے ہیں کہ یہ سب لوگ بگوڑے ہیں، یہ ہارے ہوئے ہیں، ان کو لوگ جیلوں میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور انشاءاللہ عمر ایوب صاحب، ہمارے بیرسٹر گوہر صاحب اور پوری پارلیمانی پارٹی، آج پارلیمانی پارٹی مکمل ہوئی ہے۔ اس کے بعد ہم اسمبلی میں جائیں گے اور انشاءاللہ عمر گوہر صاحب اور عمر ایوب صاحب کی قیادت میں ہماری پارلیمانی پارٹی، اصل پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوگا۔ ایک دفعہ پھر ہم سب وعدہ کرتے ہیں کہ ہر سیشن میں آئیں گے اور ان ووٹ چوروں کو جب تک یہ اسمبلی سے نہیں بھاگیں گے ان کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے۔